हमारी आर्म फोर्सेस में हो, यानी कि रेंजर्स में हो, पुलिस में हो, आर्मी में हो, मुख्तलिफ़ किस्म की जॉब्स आ रही हैं। इस वक्त सिंध के लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी ये है कि मज़ीद टीचिंग जॉब्स आ गई हैं गवर्नमेंट की तरफ से। मैं आप लोगों के साथ उन टीचिंग जॉब्स के हवाले से ना तो मैं यहाँ पर ECT की बात कर रही हूँ, ना ही ओरिएंटेशन टीचर की बात कर रही हूँ, ना ही अरबी टीचर की बात कर रही हूँ, ना ही SLT की बात कर रही हूँ। ये जॉब्स तो हैं ही। ECT भी आपके पास अपकमिंग जॉब है। इसके साथ साथ IBA 5 से 15 जो जॉब्स हैं वो भी आने वाली हैं। उनके हवाले से एक जो है कोर्ट में जो आज की हियरिंग हुई है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, लेकिन इससे अगली वीडियो में। तो मैं आप लोगों के साथ सारा क्राइटेरिया शेयर करती रहूंगी फर्दर। आप लोगों के साथ आज जो मैं शेयर करने जा रही हूँ वो मुख्तलिफ टीचिंग जॉब्स है। तो आपने जस्ट ये टाइप करना है, ठीक है जी, OREA, और ये ठीक है, इसके फुल फॉर्म क्या है वो मैं आप लोगों के साथ अभी जॉब शेयर करती हूँ, ठीक है जी। ये देखिए, ये आपके पास पाक जॉब्स हैं, स्कॉलरशिप कोर्सेज हैं। हम जस्ट फर्स्ट जो अपनी हमारी वेबसाइट है उस पर जाते हैं और हम देखते हैं कि ये किस टाइप की जॉब्स हैं। सो ये हमारे पास जो जॉब्स हैं ये आपके पास एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस हैं, ठीक है जी। और ये जो अदारा है ये गवर्नमेंट से सर्टिफाइड है, ठीक है जनाब। तो इसमें आपके पास अगर ग्रेजुएट हैं आप तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये जो है इसकी एंट्री टेस्ट की एक फीस होती है 1050। अगर आप वो पास कर लेते हैं तो उसके बाद आपको ये फुल टाइम जॉब होती है, ठीक है जी। और इसकी जो क्लोजिंग डेट है वो है 2 जून, ठीक है, 2 जून इसकी क्लोजिंग डेट है। OR इज अ प्रीमियर जॉब एंड एडमिशन एंट्री टेस्ट ऑर्गेनाइजेशन पैनल्स, ठीक है जी, ये आपके साथ मैंने शेयर किया है। अब आप यहाँ पर देखें, अगर आप इस जॉब को असिस्टेंट प्रोफेसर अरेबिक, बायोलॉजी, ठीक है, बॉटनी, ठीक है जी, केमिस्ट्री, और इन सब का जो ग्रेड स्केल है वो 16 है, ठीक है। एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की तरफ से ये वैकेंसीज हैं। ये कोई एक या दो वैकेंसीज नहीं है। मैं आप लोगों के साथ इसका तमाम क्राइटेरिया शेयर करूंगी कि किस तरह अप्लाई करना है, क्या कौन सी जॉब्स हैं, क्या ये परमानेंट हैं, क्या ये जो है किसी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर हैं, और इनकी सैलरी कितनी होगी, सैलरी पैकेज भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। इसके साथ साथ इनका जो है तमाम डिटेल्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। सो ये आप लोग बस ये देख लें कि इस पर वाफिर मकदार में जॉब्स हैं, और जॉब्स भी कोई एक या दो नहीं है, बहुत सारी जॉब्स है। ओवरऑल जितना भी पाकिस्तान में, ठीक है, कॉलेजेस हैं उन तमाम में इस वक्त ये पोस्ट खाली हैं। इकोनॉमिक्स हो गया, एजुकेशन में भी हैं। अगर आपने एजुकेशन में डिग्री ली हुई है, BEd M.Ed किया हुआ, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है जी। क्योंकि एजुकेशन की जॉब्स बहुत मुश्किल से आती हैं, लेकिन अब ये यहाँ पर हैं तो हम देख लेते हैं। चलें ये ही देख लेते हैं हम लोग कि यहाँ पर जो है एजुकेशन में कितनी जॉब्स। तो हम यहाँ व्यू और अप्लाई पे जाएंगे और हम यहाँ पर देखेंगे क्या चीज़ है, इसके अंदर क्या खुलकर आती है। अच्छा जी, अब आप लोग ये देखें कि ये जो है इसकी जो है 9 मई स्टार्ट डेट है, और टूसअप की जो स्टार्ट डेट है 1 हफ्ता हो गया है लगभग, ठीक है जी। और इसकी जो 2 जून है वो लास्ट डेट है, ठीक है। 1050 आपने इसका एंट्री डेट से। और ये देखें, ये जो है ये देखें, अगर मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करूं तो ये थोड़ा सा पढ़ें, इसका क्या है, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ इन गवर्नमेंट एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस। गवर्नमेंट एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में ये अपॉर्चुनिटीज़ हैं। ये तमाम जो अभी मैं आप लोगों के साथ कह रही थी, आप वो एक एक करके ये एक पूरा आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। कुल 34 असामियाँ हैं अरबी टीचर की, 116 हैं बायोलॉजी की, और 38 हैं बॉटनी की, 188 हैं केमिस्ट्री की, और 61 तमाम के लिए आपके पास जस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए। आपका फ्रेश भी हो सकते हैं और ठीक है तजुर्बा भी हो सकता है। उम्र आपकी 21 से लेकर 38 ईयर तक होनी चाहिए। आज़ाद कश्मीर में टोटल 84, गिलगित में 83, बलूचिस्तान में 328, खैबर पख्तूनख्वा में 352, पंजाब में 1528, सिंध में 689 जगह तैनाती, यानी कि इसमें से इतनी जगह हैं, इनके जो कैंपसेस हैं इसमें से इतनी जगह हैं जहाँ पर तैनाती हो सकती है, ठीक है जी। तो हुदूद डोमिसाइल डोमिशन के जहाँ भी आपका जो डोमिसाइल जो है वेरी करता होगा वहीं पर आप लोगों को जो है अप्लाई आपको जॉब मिल जाएगी। क्वालिफिकेशन रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे 80% और जनरल एबिलिटी के होंगे 20%। इसके साथ जनरल नॉलेज, पाकिस्तान स्टडीज़, करंट अफेयर्स। जो आपका टेस्ट होगा ना, रिटन टेस्ट, वो आपके सिलेबस में से आएगा, ठीक है। MCQs होगा, 1 पेपर MCQs टाइप रिटन टेस्ट ऑफ 100 MCQs एंड 90 मिनट्स ड्यूरेशन, 90 मिनट का जो है आपको ड्यूरेशन मिलेगा, ठीक है जी। तो ये आप लोग यानी कि 1.5 घंटे का आपको टाइम मिलेगा। सो ये देखिए 126, 343, ये मैं आप लोगों के साथ, ठीक है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें और अच्छे से देख लें कि किस में कितनी जॉब्स हैं।
81, ٹھیک ہے، پروفیسر ہوم اکنامکس میں ہے. مطلب جتنی بھی ایجوکیشن میں فیلڈز ہیں، جتنے سبجیکٹ آپ لوگوں نے پڑھے ہوئے ہیں نا، ہر بندہ اپلائی کر سکتا ہے. اب سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کبھی جابس آتی ہیں ہمارے پاس، جیسے میں نے بات کی ہے، دیکھیں فارسی کی بھی جابس ہے، فلاسفی اگر کسی نے کی ہوئی ہے تو اس کی بھی جاب ہے، گریجویشن اگر کسی نے فزیکل ایجوکیشن میں کی ہے تو اس کی بھی جاب ہے، پولیٹیکل سائنس اگر کسی نے پڑھا ہوا ہے تو اس کی بھی 83 پوسٹ ہیں. ٹھیک ہے جی، یہ دیکھ لیں ذرا، یہ دیکھ لیں ذرا آپ لوگ. سو یہ کتنی جو ہے امیزنگ چیز ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ یہ کسی نے لائبریری میں اگر لائبریری سائنس میں گریجویشن کی ہوئی ہے تو اس کی بھی جو ہے 40 اسامیاں ہیں. مینس کہ مجھے یہ چیز اتنی بہترین لگ رہی ہے کہ ہر بندہ جو جاب لیس ہے وہ اپلائی کر سکتا ہے، جس نے جس بھی فیلڈ میں جو ہے اب سے پہلے تعلیم حاصل کی ہے. تو یہ پورا آپ لوگوں کے ساتھ میں نے شیئر کیا ہے. ٹھیک ہے جی، اسپائر گروپ، گورنمنٹ اسپائر گروپ آف کالجز میں میل فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں. اچھا، یہ مرد کوٹا ہے، خواتین کوٹا یہ سیکنڈ والی لائن میں جو ہے خواتین کا کوٹا ہے، دونوں مرد اور جو ہے خواتین کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں تو یہ دیکھیں، یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس میں نہ تو ٹیچنگ اور نان ٹیچنگ دونوں جو ہے اسٹاف ریکوائرڈ ہے. 75 اسامیاں ہیں، اس میں گریجویٹ چاہیے، یہاں تک گریجویٹ ہے. ٹھیک ہے، گریجویشن یہاں تک ہے، یہاں سے انٹرمیڈیٹ آپ کا اسٹارٹ ہو گیا. مینس کہ اگر بی کام کسی نے کیا ہوا ہے، بی اے کسی نے کیا ہوا ہے، گریجویشن کسی نے کی ہوئی ہے تو اس کی بھی جابس ہیں. ایڈمنسٹر، لائبریری انچارج، ٹریجری انچارج، اکاؤنٹ اسسٹنٹ، اور ان کی پے بھی بتائی ہوئی ہے، لیکن یہ کانٹریکٹ پر ہیں. جو کانٹریکٹ پر ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں اب، یہ کیونکہ فی الوقت یہ جابس آپ کی کانٹریکٹ پر ہیں، لیکن آپ لوگوں کی جو کارکردگی دیکھ کر وہ پرماننٹ کر دی جاتی ہے. میرے خیال سے اپلائی کرنا چاہیے. ٹھیک ہے جی، یہ جو مرد کا کوٹا ہے 1215، اس میں انٹرمیڈیٹ آپ کی گریجویشن ہونی چاہیے. اور یہ آپ لوگوں کے ساتھ نظر آ رہا ہے کہ آپ کے پاس آزاد تجویز میں کتنی ہے. اور ٹھیک ہے جی، سندھ میں 396 ہیں، پنجاب میں 912. یہ تمام ڈیٹیلز آپ لوگ دیکھ لیں. آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، جیسے کہ ویب سائٹ پہ جانا ہے، auriapaac.com، جس پر ابھی ہم ہیں. میں آپ لوگ کو اپلائی کرنے کا طریقہ کار بھی بتاؤں گی. سمپلی آپ نے وہیں سے جہاں سے ابھی ہم آئے ہیں، ٹھیک ہے، وہاں سے آپ نے اس کو اپلائی کرنا ہے. نان ٹیچنگ والی بھی اس میں وافر مقدار میں جابس ہیں، اگر آپ یہ دیکھیں تو کوئی بہت زیادہ مقدار میں. ٹھیک ہے جی، اپر ڈویژنل کلرک کی ہے، لوور ڈویژنل کلرک کی ہے، جس پر آپ کی 24 اسٹوڈنٹ اسٹاف میں سیلری ہے 28,000. ڈیٹا انٹری آپریٹر کی ہے 41,000. یہ بھی میرے خیال سے بہت بڑی آپ لوگوں کو اپرچونیٹی ہے. اور اگر آپ لوگ اس کو اویل نہیں کرتے تو یہ بہت بڑی ناانصافی ہوگی اپنے ساتھ. اپلائی کرنے کا طریقہ کار سمپلی میں آپ لوگوں کو بتا دیتی ہوں. یہاں سے اس انسٹیٹیوٹ کے اندر جاب کو اوپن کیا تھا اس انسٹیٹیوٹ کو، یہ اس کے حوالے سے تھی. ٹھیک ہے جی، سو آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر کرنا ہے ہاؤ ٹو اپلائی. یہاں سے دیکھ سکتے ہیں سمپلی میں اپلائی کر دیتی ہوں. بہت ہی آسان سمپل 3 اسٹیپ کا میتھڈ ہے. سب سے پہلے آپ نے ویب سائٹ پہ جاتے ہیں، آپ سب کو پتہ ہے کہ آپ نے اپنا لاگ ان آئی ڈی پاسورڈ بنانا ہوتا ہے. اگر نہیں بنایا تو آپ ڈائریکٹ سائن اپ کر لیں. سائن اپ کرنے کے لیے آپ کو کیا کیا ریکوائرڈ ہوگا، سائن اپ کرنے کے لیے آپ اپنا نام لکھ لیں. ٹھیک ہے جی، آپ یہاں پر اپنا لاسٹ نیم لکھ لیں، اور یہاں پر اپنا ای میل لکھ لیں، یہاں پر فون نمبر لکھ لیں. یہاں پر آپ اپنی جو اپنی امیج ہے، ٹھیک ہے جی، یہاں سے فائل چوز کریں اور اپنی امیج، اور یہاں پر اپنا 2 پاسورڈ کنفرم کر دیں جو آپ کی آئی ڈی کے لیے کرنا چاہتے ہیں. یہاں سے آپ جا کر رجسٹر کر لیں. رجسٹر کرنے کے بعد آپ لوگوں کو جو سیکنڈ اسٹیپ ہوگا وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں، کیونکہ ہاؤ ٹو اپلائی میں ہم دیکھ لیتے ہیں یہاں سے. تو کیا سیکنڈ اسٹیپ ہوگا، ٹھیک ہے جی، یہ دیکھیں. فرسٹ اسٹیپ میں آپ نے کیا کرنا ہے، کمپلیٹ یور پروفائل اینڈ ریزیومے کرنا ہے. آپ نے جب اکاؤنٹ لوگ ان کر لیں گے تو آپ نے یہ کرنا ہے. یہ 3 اسٹیپ آپ نے کمپلیٹ کرنے ہیں، جس میں آپ اپنی فائنینشیل انفارمیشن، ایجوکیشنل ایکسپیرینس اور ایپلیکینٹ آئیڈینٹی ہونا ہے، فون پے ہونا ہے، جس میں آپ نے ایک ریزیومے وغیرہ آپ کو اپلوڈ کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے نیکسٹ اسٹیپ پہ جانا ہے کہ نیکسٹ اسٹیپ پہ آپ نے یہاں پر ڈیزائرڈ سبمٹ جانا ہے. ویو اینڈ اپلائی ٹو بیکم ریزیڈنٹ ہے. ٹھیک ہے جی، ریزیڈنٹ سرٹیفکیٹ ڈھونڈنا آپ نے ریزیڈنٹ اپلائی سے جو جب اتنا چاہیں گے تو آپ کی جاب آپ جو ہے اپلائی کر دینی ہے. اور ٹیسٹ سینٹر کیئرفلی آپ نے سلیکٹ کرنا ہے کہ آپ کراچی میں دینا چاہتے ہیں کس میں، اور آپ اس کو سبمٹ کر دیں گے. ٹیسٹ سینٹر سلیکٹ کر کے آپ سبمٹ کر دیں گے. سیکنڈ جو ہے ان وائس امپورٹنٹ جو چیز ہے، گو ٹو اپلیکینٹ اکاؤنٹ، دس از دا لنک. یہ آپ کے پاس لنک ہے. آپ نے اپنا جو آپ کی جو اپلیکیشن ہوگی، یعنی کہ مینس کہ آپ نے جو ابھی اپنا آئی ڈی بنائی ہوگی، سائن اپ کیا ہوگا، اس میں جائیں گے آپ، اور اس میں آپ نے اس لنک پہ جا کر اپنا انوائس نمبر جو بھی ہوگا وہ آپ نے کرنا ہے، اور اپنا جو پے کرنا ہے وہ بل کرنا ہے پے.